شوہر اہل حدیث اور بیوی اہل سنت ہو تو طلاق کا حکم۔ پاکستان سے کسی نے پوچھا ہے، میرے ابو نے میرے بھائی کو فون کا اسپیکر کھولنے کو کہا، بھائی نے نہیں کھولا، تو انہوں نے بھائی کو بولا میری طرف سے تمہاری ماں کو طلاق ہے، طلاق ہے، طلاق ہے۔ پھر دوسرے دن خالہ کو بھی بتایا کہ تمہاری بہن کو طلاق ہے، اور اگر تم لوگ واقعی اہل سنت ہو تو اس کو طلاق ہو چکی ہے۔ پھر میں نے ابو کو فون کر کے پوچھا، ابو نے کہا کہ ہاں میری طرف سے تمہاری اماں فارغ ہے۔ میں نے ابو کو کہا کہ آپ تو اہل حدیث ہیں، آپ کے لحاظ سے تو نہیں ہوئی۔ کہنے لگے اپنی قبر میں میں خود جواب دوں گا اور میری طرف سے فارغ ہے۔ اب کچھ دن کے بعد کہہ رہے ہیں کہ میں دن میں اس طرح 50 دفعہ بھی طلاق دوں تب بھی طلاق نہیں ہوتی، اور تم لوگ جان بوجھ کر اپنی ماں کو طلاق دلوانا چاہتے ہو، اور تمہاری ماں کی نیت ہی طلاق کی ہے اور وہ اس کو بہانہ بنا رہی ہے۔ اس نے تو اپنے کان سے سنا بھی نہیں، رہنمائی فرمائیے کہ کیا طلاق ہو چکی ہے یا اب بھی کوئی گنجائش ہے۔ ابو ہم کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں اور رشتہ داروں میں بھی ہمارے خلاف باتیں کر رہے ہیں۔ تینوں طلاقیں ہو گئی ہیں۔ یہ اگر شوہر اہل حدیث بھی ہو اور وہ اکٹھی تین طلاقیں دے دے تو تینوں ہی نافذ ہو جاتی ہیں، کیونکہ قرآن و سنت میں واضح آیات موجود ہیں، سورہ بقرہ میں بھی اور سورہ طلاق میں بھی، اور بخاری مسلم کی واضح حدیثیں ہیں اس بارے میں۔ میرے اس بارے میں کلپ موجود ہے، میرا جو چینل ہے نا مفتی طارق مسعود اسپیچز، اس میں جو میں نے سورہ بقرہ کی تفسیریں ریکارڈ کروائی ہیں، تو تفسیر کے لیکچر چل رہے ہیں، اب میرا خیال ہے 300 سے اوپر لیکچر ہو چکے ہیں۔ تو اس میں آپ سورہ بقرہ میں جب جائیں گے نا طلاق مرتان، تو اس میں میں نے کئی لیکچر اسی پہ پورے پورے حوالوں کے ساتھ احادیث پیش کی ہیں، صحابہ کے فتوے پیش کیے ہیں۔ تو یہ مسئلہ اجماعی ہے، اس میں اہل حدیث جو بولتے ہیں نا اختلافی ہے تو وہ غلط بولتے ہیں، یہ مسئلہ اختلافی نہیں ہے، ان کو اہل حدیثوں نے بنایا ہے اس کو اختلافی۔ اور یہ جو اہل حدیث حضرات مفسرین کے حوالے پیش کرتے ہیں کہ یہ تو شروع سے اختلاف چلا رہا ہے، تو مفسرین تو ایسے بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں اختلاف چلا رہا ہے، اجماعی ہے۔ بات یہ ہے کہ جو بھی دعویٰ کرے اختلافی ہے تو دلیل پیش کرے نا، کسی صحابی سے دکھائے نا، کسی ایک صحابی نے بھی فتویٰ دیا ہو کہ رخصتی کے بعد اکٹھی تین طلاقوں کو ایک سمجھا گیا ہو، کوئی ایک روایت تو دکھائے نا۔ ویسے سارا دن کہتے رہتے ہیں ہم قرآن حدیث کو مانتے ہیں، پھر یہ لاؤ نا کوئی فتویٰ ہمارے سامنے لاؤ صحابی کا۔ اور وہ جو مسلم کی حدیث پیش کی جاتی ہے کہ نبی کے دور میں تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں، وہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے جابر بن عبداللہ کہتے ہیں نبی کے دور میں متا کو بھی حلال سمجھا جاتا تھا، تو جو اس کا جواب ہے وہ اس کا بھی جواب ہے۔ بخاری کی واضح حدیث موجود ہے، مسلم کی حدیثیں، صحابہ کے فتوے ہیں، چاروں اماموں کا اجماع ہے کہ اکٹھی تین طلاقیں تین ہی ہوتی ہیں۔ تو اگر کوئی شخص اہل حدیث ہے اور اکٹھی تین طلاقیں دے دے اور اپنے اہل حدیث عالم سے فتویٰ لے آئے کہ وہ ایک ہوئی ہے، تو بھی بیوی حلال نہیں ہوگی، خوب سمجھ لیں، کیونکہ قرآن و سنت میں یہ مسئلہ بہت وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا گیا ہے۔ اور پھر بھی اگر کسی اہل حدیث کو کنفیوژن ہے نا، وہ اندھی تقلید نہیں کر رہا اپنے بڑوں کی، تو میرے پاس آئے، میں ٹائم نکال کے اس کے سامنے انشاءاللہ ثابت کر دوں گا قرآن و حدیث سے، 2 اور 2 4 کی طرح انشاءاللہ۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ لوگ تحقیق کی بات کرتے ہیں نا تو تحقیق کرتے نہیں ہیں، پھر اپنے بابوں سے جا کے فتویٰ لے کے اسی پر عمل کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں اللہ نے حکم دیا کہ ہم فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، ہمیں علم نہیں ہے، ہم اہل حدیث علماء سے فتویٰ لیں گے۔ تو آپ تو اندھی تقلید کر رہے ہو، پھر یہ تحقیق تو نہیں ہے نا۔ تحقیق تو یہ ہے کہ آؤ ہمارے پاس آؤ نا، اب ہم آپ کو بتائیں گے قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے، صاف صاف آیتیں دکھائیں گے ہم آپ کو کہ کتنی طلاقیں ہوتی ہیں تین، اور ہم آپ کو واضح حدیثیں دکھائیں گے۔ اگر آپ نہیں آتے ہمارے پاس اور اہل حدیث سے فتویٰ لے کے رکھ لیتے ہو بیوی کو، اس کا مطلب آپ تحقیق کرنا چاہتے ہی نہیں ہو، آپ اندھی تقلید کر رہے ہو آپ، اور تقلید بھی مجتہدین کی نہیں کر رہے، آج کل کے اسکالرس کی کر رہے ہو۔ تو اہل حدیث نے بھی اگر کوئی تین طلاقیں اکٹھی دے دی ہیں نا تو تین ہی ہوں گی وہ، اور اس میں اہل حدیث بھی متفق نہیں ہے۔ بعض اہل حدیث ہی کی وہ رائے ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، خود بعض اہل حدیث بھی اس کے قائل ہیں کہ یہ فضول مسئلہ پتہ نہیں کہاں سے نکال لیا ہے تین کا ایک ہونے کا، قرآن و سنت میں تین تین ہی ہیں، کسی محدث کا یہ مذہب نہیں ہے کہ تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں۔ تو اس لیے خوب اچھی طرح سمجھ لیں، صحابہ، تابعین، چاروں امام، قرآن حدیث میں واضح ہے کہ کسی نے تین طلاقیں دے دی ایک مجلس میں تو تین ہی ہوں گی، چاہے وہ دینے والا اہل حدیث ہو یا کوئی بھی ہو۔ تو عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ شوہر اگر اہل حدیث ہے تو وہ تین طلاقوں کے بعد شوہر کے پاس رہنا شروع کر دے۔ تو آپ کے ابا نے دے دی ہیں تو ابا سے بول دیں کہ بس اب یہ نکاح ختم ہو گیا ہے، دینے سے پہلے آپ کو تحقیق کر لینی چاہیے تھی۔ تحقیق ایک طرف کی کرتے ہیں، ایک کلپ اہل حدیث کا دیکھ لیں گے یا کسی سلفی مفتی کا کوئی کلپ دیکھ لیں گے اور اس پر اعتماد کر کے بیٹھ جائیں گے کہ ہم نے تین طلاق میں تحقیق کر لی ہے، تو آپ تحقیق یہ تو نہیں ہوتی نا، دونوں طرف کے دلائل سنیں تو پھر پتہ چلے گا آپ کو کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے انشاءاللہ تعالی۔ میرا رونا میرا
حسنا حسنا